بندگو آمی بیفون ویدال و گتو کا راج جوارو گا آبادی اکم تیری حکم می هم برو ہیموفیلیا گی فیننن جہین این نمی سالون میں نمی ہیں ہمیں اتو کے انگیل تکم گنا دے وے ہما دوں فیننن مومیتا ہوں این میں می بازی وارم ما دوں اولے بائی اکے دیں کمی کس دیننے ویدال نہیں گے ایتو رہ اے با اولے اہنی ہے لیمنا ہوں گے مسئلہ تا ایک ترے خاص کو فاہ کو دیں جے آئی ٹی پی پر کو دنوانیا ای ایڈیوپیتیک ترومبوسائٹوپینی پاپیورا وردی گنامے ایگے پرپت دنوانیا ای پلیٹلیٹ مدوے گے جہے بائیے ارگون گے ہندانو کا اسمانے کے ارگون مزاج جائے گے مسائی کورم فیری فاہم ویس تین ہتر کو دینے دنیا دو کو فاوید جائے ہم میبادی گا انگے تھا اہمی میبائیے کی ہیموفیلیا ورے تانکوڑے گنام گلے بائیے کا ویفا ادھی مینوں ویس اہم مدو مدو نمیس لے مناؤں گے بالتاں گلے تھی ہوری ہاں بالتاں کب ویس ارگون میں نماز قرآن